बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज हम करेंगे इस बात पे गौर, और वो सवाल जो मिसेज़ अम्बरीन इस्माइल ने पूछा है वो आपसे शेयर करेंगे। वो कहती हैं कि मेरी बेटी डॉक्टर है, 26 साल की है, खूबसूरत है, खूबसूरत भी। हमने उसके बहुत रिश्ते देखे हैं पिछले 2 सालों में, मगर अब हम थक गए हैं। हमारी 3 ही शर्तें थीं। एक तो ख़ानदान हमारी टक्कर का हो, दूसरा लड़के का अपना अलग घर हो, तीसरा हक महर 10 लाख होगा। क्या हमारी डिमांड गलत है? खातिन हज़रात, जब ये सवाल मैंने पढ़ा तो मैंने मिसेज़ अम्बरीन से कहा कि इसमें आप सिर्फ अपने आप को स्टेक होल्डर समझ रहे हैं। ऐसा नहीं है। इस मामले में 4 स्टेक होल्डर्स हैं। एक आप, एक वो जिसको आप देखते हो, रिजेक्ट करते हो। आपने इन 2 सालों में 60-70 रिश्तों को रिजेक्ट किया, 60-70 लड़कों को डिप्रेशन दी। मैंने उनसे गुजारिश की कि एक तीसरा स्टेक होल्डर भी है, उसको आप भूल जाते हैं। लड़की वाले और लड़के वाले, ये 2 स्टेक होल्डर नहीं हैं। तीसरा स्टेक होल्डर वो है जिसने लड़की को बनाया, खूबसूरत भी, खूबसूरत भी, उसको इल्म भी दिया, फ़हम भी दिया, या अच्छा घर भी दिया। उससे भी तो पूछना होगा ना कि वो क्या चाहता है। और उसने जब एक लड़की को अपनी मर्ज़ी से खूबसूरत बनाया है और ऐसे घर में भेजा है, तो ये हो नहीं सकता कि साथ में कुछ रहनुमाई ना दी हो। ऐसी रहनुमाई की तलाश में मैंने दुनिया की सबसे महबूब माँ से पूछा कि आपके शौहर इस बारे में क्या कहते थे। तो हज़रत आयशा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि लड़की वो अच्छी और शादी वो खैर बरकत वाली कि जिसमें लड़की के पास रिश्ता भेजना आसान हो, रिश्ता करवाना आसान हो। ये पहली खूबी हर अच्छे रिश्ते की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, अल्लाह की मर्ज़ी से। दूसरा फरमाया जिस रिश्ते में हक महर देना आसान हो, हक महर की आसानी हो, यानी बहुत ज़्यादा ना हो, वो रिश्ता बरकत वाला। और तीसरी बात फरमाई कि उसके यहाँ बच्चों की पैदाइश और अफजाइश आसान हो। खातिन हज़रात, इन तीनों बातों पे हम आम तौर पे गौर नहीं करते और नतीजतन हम पहली बात पे गौर करते रहते हैं कि ख़ानदान टक्कर का हो। अभी चंद रोज़ पहले टक्कर के 2 ख़ानदानों की शादी हुई है। एक का ताल्लुक़ मास्टर टाइल्स वालों से था और दूसरे का ताल्लुक़ जलाल सन से था। एक बेटा एक बेटी, और दोनों की शादी, और शादी की तैयारी सिर्फ 30 दिन में वो हॉल जहाँ पे ये शादी हुई उसकी छत तैयार हुई। कितने करोड़ के फूल लगे, कितने करोड़ के वहाँ फव्वारे लगे, कितने करोड़ की वहाँ मिठाई और स्वीट डिश थी। एक एक चीज़ उसकी देखने वाली थी। और अभी जो मुहतात अंदाज़े के मुताबिक इन टक्कर के दोनों ख़ानदानों ने उस पर टोटल ख़र्च किया उस एक शादी पे, वो सिर्फ 200 करोड़ रुपया है। जी हाँ, इसी पाकिस्तान में, इसी बिल्कुल हमारे साथ के शहर में। और वहाँ पाकिस्तान के हर अमीर ख़ानदान के लोग मौजूद थे, हर अहम बंदा मौजूद था, गुलकार भी मौजूद थे, मजहबी रहनुमा भी मौजूद थे। अच्छा, मुझे उस शादी के इंतज़ामात के हवाले से मैं कुछ नहीं कह रहा। मैं तो ये कह रहा हूँ, जब आप टक्कर के ख़ानदान ढूंढते हैं तो फिर टक्करें इस तरह की होती हैं। उसके नतीजे में इसे आप डर्टी शो ऑफ वेल्थ भी कह सकते हैं, इसे आप असराफ भी कह सकते हैं, और इसे कितने लोगों के लिए उनकी ख्वाबों को वो रास्ता दे सकते हैं जो कभी पूरे नहीं होने होते। हज़ारों या लाखों में से कोई 1-2 घर ऐसे होते हैं जो इस तरह के काम करते हैं, जिनके पास अपना कमाया हुआ होगा, मेहनत से कमाया हुआ होगा, पर इतना ज़्यादा पैसा होता है और उसको वो चंद दिनों के अंदर, वो फूल भी सारे अगले दिन मुरझा गए होंगे, क्योंकि बहुत हुआ तो 2 दिन उनकी मुद्दत होती है। वो सारे पिलर भी उखाड़े गए होंगे, वो सारी छतें जिनसे फूलों से भरी हुई थी, यानी मनों टनों के हिसाब से ये इस्तेमाल हुआ। फूल देने वाले को एफबीआर ने नोटिस किया है कि ये इतने करोड़ों के फूल हैं, इसमें से हमें टैक्स दो। जिसने वो खुराक वहाँ फ्राहम की, जिसने वो डेकोरेट किया, एफबीआर ने उन सबको किया। अगर नहीं किया तो दोनों लोगों को नहीं किया होगा जिन्होंने वो खर्च किया। टक्कर में आमतौर पर ये प्रॉब्लम होता है। याद रखिएगा, टक्कर में ख़ानदानों को मत ढूंढा करें, टक्करों में खुशी नहीं होती। कौन जानता है कि दोनों ख़ानदानों का ये घर कितना अरसा चलेगा, हम नहीं जानते। कितनी दुआएं उनको मिली हैं, कितनी उसकी बाइंडिंग हो गई, हम नहीं जानते। जिस वजह से ज़िंदगी चलती है और बरकत होती है, वो वजह कुछ और हैं। आप सोचिए
کہ 10 لاکھ ہو, 20 لاکھ ہو, 40 لاکھ ہو, کیا خیال ہے اس شادی میں تو حق مہر 1 کروڑ سے بھی زیادہ ہوگا. ہم نہیں جانتے, ابھی اناؤنس نہیں ہے, لیکن جہاں اتنے پیسے لگے ہیں تو وہاں حق مہر اس سے کم تو نہیں رکھا گیا ہوگا. پر حق مہر کبھی بھی گارنٹی نہیں ہوتی. میں نے تو آج تک کسی شادی کو حق مہر کی زیادتی کی وجہ سے مضبوط ہوتے, محفوظ ہوتے نہیں دیکھا. شادیاں محبت سے محفوظ ہوتی ہیں, شادیاں سنسیریٹی سے چلتی ہیں, شادیوں کی برکت دونوں کی آپس کی بائنڈنگ ہوتی ہے, اور شادیوں کی بربادی ہمیشہ لالچ سے ہوتی ہے. جب بھی آپ سوچو گے کہ مکان چاہیے, آپ سوچئے کہ 25-26 سال کا لڑکا کہاں سے مکان لائے گا. یا تو اس کے باپ کے پاس اتنی دولت ہو کہ باپ نے دے دیا ہو, ورنہ اگر وہ جاب کر رہا ہو تو خود کمانے میں اس کو 10 سال لگیں گے, 12 سال لگیں گے. آپ ایک ایسی فرمائش اس سے کرتے ہو کہ جو ریئلسٹک نہیں ہے, نتیجتاً سننے کے بعد اسے ریجیکٹ کرتے ہو, وہ پھر آگے کچھ اور لوگوں کو ریجیکٹ کرتا ہے. یوں دکھ کا یہ موسم آپ کی وجہ سے پھیلتا جاتا ہے. خاتون حضرات, اس خاتون نے مجھ سے کہا کہ یہ جو اپنی تیسری بات کہی ہے اس کا کیا مطلب ہے. میں نے ان سے کہا تیسری بات کا مطلب یہ ہے, ہر رشتے میں برکت تب پڑتی ہے جب وہ خاندان آگے چلتا ہے. جب لڑکی پریگننٹ ہوتی ہے, جب اس گھر میں بیبی آتا ہے, تو پھر ان کی بائنڈنگ بنتی ہے. پھر وہ لڑکی اس قابل کہلاتی ہے کہ اس گھر میں وہ بہو بن کے یا اس گھر کی اگلی نسل کو لے کے چلنے والی ہوگی, اور یہ بنیادی شرط ہے. اس نے کہا میری تو وہ اکلوتی بیٹی ہے. تو میں نے ان سے گزارش کی کہ پھر تو رشتہ کرنے والوں کو سوچنا چاہیے کہ جہاں وہ اکلوتی ہوگی تو ظاہر ہے اس خاندان کی جو روایت ہے وہ رشتے کرنے کے بعد جو بچے پیدا کرنے کا بنیادی فریضہ ہے اس کی ادائیگی میں پرابلم ہے. چونکہ اگر آپ کا جسم اس طور پہ اللہ نے تیار کیا ہے تو آپ اس خاندان کو زیادہ بچے دو گے, اور اگر آپ ایک بچہ دینے کے بعد ہی رک گئے ہیں تو اس کا مطلب اگلی نسل میں بھی یہ پرابلم ہو سکتا ہے. تو اس نے کہا ہاں میری بچی کے ڈیز کا پرابلم ہے. اب سوچئے کہ آپ دوسروں کو اتنی بڑی بڑی شرطیں رکھ کے دے رہے ہو اور خود بنیادی شرط بھی پوری نہیں کر رہے. آپ کی بچی اولاد نہیں دے پائے گی. اگر ڈیز کا سرکل آپ نے نارمل نہیں کیا, اس کا علاج نہیں کروایا, تو نہ صرف اس کا جسم بھدا ہوگا, اس کا جسم بڑھ جائے گا, اس کا ہارمون کے پرابلم ہو جائیں گے, چہرے پہ گردن پہ بال آ جائیں گے, بلکہ وہ ساری شدت جتنی آپ نے محبت سے انویسٹمنٹ کی ہوگی وہ ساری کی ساری باؤنس بیک ہوگی. یہ احادیث بہت چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں, چند جملوں کی, پر ان میں سے ایک ایک جملے کے اندر خیریت کا, سلامتی کا ایک پورا جہان آباد ہوتا ہے. ہمیں لالچ سے, دکھاوے سے ہی فرصت نہیں ملتی کہ ہم ان چیزوں پہ غور کر سکیں. آپ سوچئے کہ جب جب رشتے آسان ہوں گے بہت سارے لوگوں کو سکھ ہوگا, جب جب حق مہر کم ہوگا, معقول ہوگا, معمول ہوگا, دینا بھی آسان ہوگا تو لینا بھی آسان ہوگا. ہمیشہ ہمارے ہاں تو حق مہر کے موقع پہ اتنی لڑائیاں ہوتی ہیں, اتنی پھک پڑتی ہے کہ وہ ایسے لوگ دیتے بھی نہیں ہیں. دینا پاسبل نہیں ہوتا جب آپ اس کی اوقات سے زیادہ رکھ دیتے ہیں, اور رکھتے اس شرط کے لیے ہیں تاکہ لڑکی محفوظ رہے اور لڑکے پہ تھریٹ رہے. یہ تھریٹ نہیں رہتی, یہ خود آپ کی اپنی بچی کے لیے امبیرسمنٹ بن جاتی ہے. پھر خدا نہ خواستہ کچھ مسئلہ ہو جائے تو آپ نارمل علیحدگی بھی نہیں کر پاتے, پھر آپ کو خلا پہ جاتے ہیں, پھر آپ لوگوں کو بیچ میں ڈالتے ہیں. تو وہ ساری چیزیں جو پہلے قدم پہ آپ کو سوچنی چاہیے, آپ صرف اپنے آپ کو اور بہت ہوا تو لڑکے والوں کو سٹیک ہولڈر سمجھ کے زندگی آگے چلانے کی کوشش کرتے ہو. میں نے تو زندگی سے یہ دیکھا ہے, اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں بڑی محبت سے, بڑے یقین کے ساتھ. حق مہر 10 لاکھ ہو, گھر 10 مرلے کا ہو یا 20 مرلے کا, یہ دونوں رشتوں کے چلنے کی, رشتوں کی مضبوطی کی گارنٹی نہیں ہے. گارنٹی جس بات میں ہے, وہ جس بات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شادی خیر و برکت والی ہوگی, اس شادی میں آسانی ہوگی, آسودگی ہوگی, راحت ہوگی, خوشی ہوگی, وہ تو وہ ہے جس میں ان بنیادی چیزوں کا خیال رکھا جائے. یہ تو ایک حدیث کی 3 چیزیں ہیں. کچھ باتیں اللہ کے رسول نے اور بھی کہی ہوئی ہیں کہ جو عورتیں کس طور پہ ہوں, جو لڑاکا ہوتی ہیں, جو بحث کرنے والی ہوتی ہیں, جو لالچی ہوتی ہیں, ان سے بچنے کا حکم دیا. اس طور پہ یہ بھی ساتھ رہنمائی کی کہ جن عورتوں کو تم پسند کرو صرف شکلوں کی وجہ سے پسند نہ کرو, صرف ان کے قبیلے یا خاندان کی وجہ سے ان کو پسند نہ کرو, بلکہ پسند کا بھی معیار کہا.
ان کی سیرت کی وجہ سے، ان کی کردار کی وجہ سے، ان کے مزاج کی اعلیٰ خوبی کی وجہ سے، تاکہ تمہارا خاندان عمدہ چلے۔ یہ صرف مزہ لینے کا رشتہ نہیں ہے، یہ زندگی کو، یہ معاشرے کو، یہ فیملی کو، یہ اپنے پورے قبیلے کو آگے لے کے چلنے والا یہ اتنا بڑا مشن ہے جس میں اگلی نسل آپ دونوں کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ اگلی نسل کی تعلیم، اس کی تربیت، یا تو وہ جانور بن جائیں گے اگر آپ ان کو اگنور کر دو گے، تو یا پھر شاندار وہ انسان بن جائیں گے، اور انسان بن گئے تو پھر آپ کا صدقہ جاریہ ہے، آپ کے مرنے کے بعد بھی یہ اولاد آپ کو زندہ رکھتی ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔